وہ طائف میں نبی جی پر کیا جو ظلم لوگوں نے، وہ طائف میں نبی سی پر کیا جو ظلم لوگوں نے، میں جب بھی چوٹ کھاتا ہوں، میں جب بھی چوٹ کھاتا ہوں، محمد یاد آتے ہیں، حدیث پاک سنتا ہوں، محمد یاد آتے ہیں، میں جب قرآن پڑھتا ہوں۔